اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. آپ اور حنی کے بعد ہے یار آخری دن ہے 31 کا تو ہوتا ہے آخری دن کی بھی بڑی فضیلت ہے حدیث پاک میں آتا ہے غالبا اللہ تعالیٰ روزانہ ہی سہے افطاری کے وقت بہت سے لوگوں کی بخشش کرتے ہیں اس سارے رمضان میں جتنے لوگوں کی بخشش ہوئی اتنے لوگوں کی بخشش آخری دن میں کر دی گئی صحابہ نے پوچھا یہ کون سا ایسا دن ہوگا تم کا کیا چیز فرمایا نہیں وہ لیلۃ القدر وغیرہ کے اپنے فضائل ہیں یہ اصول ہے ہمیشہ انسانوں کے ہاں جب کوئی کام کرنے والا کام ختم کرتا ہے مکمل کرتا ہے تو اس کو مزدوری اور انعام دے دیا جاتا ہے تو یہ بھی روزے کا عمل ختم کرنے لگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اپنی مہربانی سے بخشش کا انعام دے دیتے اور بہت سے لوگ اس واسطے انسان کو دعا مانگتے رہیں کہ اللہ مجھے بھی ان خوش نصیبوں میں سے کر دے جن کی آج بخشش ہو جائے بخشش ہو جائے کوتاہیاں انسان میں کمزوریاں تو ہوتی ہیں کوئی بات نہیں پھر بھی اپنی کمزوریوں کا اعتراف کر کے انسان جب اللہ تعالیٰ سے مانگے تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے معاف کر دے اور پھر یہ دن ویسے بھی جمعہ کا دن ہے اور رمضان کا دن ہے جمعے کے دن کے اپنے فضائل بھی ہیں اللہ جمعہ ہر جمعہ رمضان کے بغیر کے اوپر ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے جس میں قبولیت ہوتی ہے وہ دعا مانگو اللہ تعالیٰ قبول فرما دے رمضان میں آج اتنا بڑا مذہب اتنا بڑا مزہ ہے اور خصوصی طور پر عصر کے بعد بعض حضرات کے تجربے سے ہیں وہ گھڑی مختلف ٹائم میں پھرتی رہتی ہے عصر کے بعد اس کا زیادہ امکان ہے اس واسطے انسان آج ہم جو ہے عصر کے تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے اس میں ہم کچھ ذکر کریں کچھ فکر کریں تصویرات پڑھیں کوئی دعائیں مانگیں افطار کر کے گھر چل جائیں کوئی ایسا بڑا مشکل مسئلہ نہیں ہے تو بہت زیادہ کوئی کسی کو ضروری کام ہے تو غلط بات ہے کرنا اپنے وقت کو فارغ کیا جا سکتا ہے کوئی کرے تو نہ کرے تو نہیں تو اس واسطے اس دن قدر سارا دن بھی ہے اس کی صرف عید کی تیاریوں میں نہ رہیں اور کچھ آخرت کی تیاری میں بھی ہم اپنا ٹائم ضرور لگائیں زیادہ سے زیادہ تسبیحات لگائیں اس کے بعد اگلی جو رات آ رہی ہے اس کا نام ہے لیلۃ الجنازہ اس کو ہم کو عید کی رات کہتے ہیں اور حدیث پاک میں اس کو لیلۃ الجنازہ نام دیا گیا ہے جائزہ کہتے ہیں انعام کو یہ انعام کی رات ہے اور یہ بھی اہم عبادت کی رات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص عید کی رات عبادت کرے اللہ تعالیٰ اس کو اس وقت استقامت دیں گے اور اس کے دل کو مضبوط رکھیں گے جس وقت دل لوگوں کے دل جو ہے وہ ڈاؤن ڈول ہو رہے ہوں گے وہ خراب ہو رہے ہوں گے لیکن عید کی رات عبادت کرنے والے کا دل مضبوط رہے گا مضبوط رہے گا بہت سے مسائل گرستے ہوئے حالات ایسے آتے ہیں کہ آدمی بہت پریشان ہو جاتا ہے
لكن عيد ميلاد بعد تنين بركة الله تعالى صحاب القدر بركة اس کا تیر ٹھیک رہتا ہے ٹیڑا نہیں ہوتا اس کی کامت ہوتی ہے اس کے اندر تو اس واسطے اس رات کو بالکل دوسری خوشیوں میں ختم لگیں کریں اس میں زیادہ سے زیادہ دعائیں عبادتیں مانگیں عبادت کریں اور دعائیں مانگیں اور اس کے بعد جو اگلا دن آ رہا ہے اس کو عید کا دن کہتے ہیں عید الفطر کا دن ہے اس کے بھی اپنے فضائل ہیں جب آدمی گھر سے نکلتا ہے اس دن کچھ میٹھی چیز کھا بھی آئے عام طور پر لوگ کھجورے رکھ لیتے ہیں کھجور پا لیتے ہیں اور تیاری ہوئی اپنی وسعت کے مطابق اچھے کپڑے نئے ہیں تو نئے پرانے ہیں تو ان کو دھو کر سنوار کر اسی کو پہن کر کے آ جائے اور ذرا راستے میں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد آہستہ آواز میں پڑھتا ہے اور مصور ہوتا ہے کہ اگر کئی دروازے ہوں وہاں جہاں بات پڑی جاتی ہے عام طور پر قریب کا حکم ہے کھلے میدان میں پڑی جائے اور بہت سی بستنے والے اکٹھے ایک جگہ نماز پڑھے بہت بڑا اجتماع ہو سال کے بعد ایک اجتماع ہوتا ہے تو بہت بڑا ہوتا ہے کہ اوپر پر بھی لوگ ہوں میدان بھرے ہوتے ہیں تو اس کے کئی دروازے ہوتے ہیں ایک دروازے سے داخل ہوں دوسرے سے نکلے اور مسجد میں بھی اگر نماز ہوتی ہے اس کے بھی دروازے ہوتے ہیں ایک دروازے سے آئے دوسرے دروازے سے چلا جائے اور صدقہ تو فطر جو ہے وہ کوشش کرے تو پہلے ہی ادا کر نماز پڑھنے سے پہلے ادا کر کے صدقہ تو فطر صدقہ تو جو ہے کم از کم 300 فیصد لباس سے آج تک کی مہنگائی کے موسم میں کم ہے گندم اور آٹے کی قیمت کا انداز ہے اور باقی جو چیزیں ان کی قیمت اور زیادہ ہوتی ہے تو یہ عام طور میں ہے اور بہت کم از کم 300 صدقہ تو فطر ادا کر کے آگے جا کے دل کو دین آئے ضرورت مند ہیں وہ بھی اپنی خوشیوں میں اس کو صرف کریں اس وقت اگر عید سے پہلے ہی دے دیا جائے تو بہتر ہوتا ہے تاکہ وہ اپنی ضروریات کی چیزیں خود خرید سکیں تو بہرحال یہ نہات ہو کے خوشبو لگا کر اور اپنی چاہے بعد کے اندر ساتھ کے آتا ہے شاید آگے جگہ فور ہو جگہ نہ ملے تو باہر سڑک بھی گھٹنا ہو جائے اور تو ہم اپنی جو ہے چاہے نماز شامل کھڑے ہو جائیں گے تو کوئی بات نہیں گائے نماز احساس بھی رکھی ہوتی ہے کوشش تو ہوگی باہر سفر بھی رکھے گی ان شاء اللہ لیکن پہلے جانا سڑک پر بڑا مشکل ہوتا ہے ایسے لگتا ہے اور دوسرا ڈر یہ ہوتا ہے کہ بجائے اس کے لوگ دوسری تیسری مندر پہ جائیں پیچھے سب یہی گلے ہوتے ہیں اوپر والی گاڑی لا کے اس واسطے اور سفے میرے پاس شہر بنا کے دل کے بخیر ایسے رکھ دے گی جتنی لوگوں کی ضرورت پڑتی جائے گی تو ہم استعمال کرتے ہیں بچھائے ہیں تھوڑا سا ملائیں کوئی بات نہیں اور پھر پوری توجہ سے جلدی سے جلدی ہے وقت تو کافی اس بار رکھا گیا پونے سات کی کافی ٹائم ابھی نماز ہوگی پونے پانچ پھر چھ پھر سات چھ پھر پونے سات تو رہی کوئی ہو گیا تو بہرحال نہ اس میں آئیں اور صدقہ الفطر جو اس سے پہلے بھی نہ ادا کر سکیں کم از کم پھر مسجد بھی جائیں اور نمازیں بھی چو بجے میں کپڑا ہو کر اس کو اندر ان ڈالیں اور آ کر پوری توجہ کے ساتھ وہ ٹائم بھی نہیں ہوتا تقریب شکریہ پر اس کے باوجود بھی کچھ نہ کچھ باتیں بتائی جاتی ہیں اور نماز کا کبھی کبھی ماشاء اللہ اس کو بھی بتایا جاتا ہے حقیقی بتا دیتا ہے اس میں صرف 2 رکعت نماز عید الفطر ہوتی ہے اس میں 6 تکبیریں ظاہر ہوتی ہیں بس باقی اسی طرح نماز پڑھی جاتی ہے جس طرح عام نماز دو رکعت پڑھی جاتی ہے 3 تکبیریں پہلی رکعت میں قیراط سے پہلے ہوتی ہیں صبح
गाने करता बंदा पढ़ के इमाम साहब पढ़ेगा तो उसके बाद औजिल्ला वगैरह बिस्मिल्ला बाद में पढ़ेगा और आहिस्ता से अपने सूरह फातिहा पढ़ेगा। जब तकबीरें कहे तो तकबीरें लोग तकबीरों ने भी कह ली होती है और हाथ कानों तक उठाकर छोड़ दे जब तीन दफा अल्लाह अकबर तीसरी दफा हाथ बांध लेते हैं फिर गिरात होगी। उसके बाद जब दूसरे का शुरू होगी तो इब्तिदा उसकी सूरत फातिहा से होगी फिर दूसरी सूरत गिराई जाएगी। उसके बाद तीन तकबीरें होंगी हाथ कानों तक उठा कर छोड़ देने हैं फिर चौथी तकबीर वो जो होगी वो रुकू की होगी। रुकू की आम तौर पर जो तकबीरें होती हैं वो सुनता है लेकिन ये ईद की जो तकबीर है ये वाजिब है ये रुकू की इसको भी हम पूरे इत्मीनान के साथ वो भी करेंगे और अगली बार नमाज पूरी आम रूटीन के मुताबिक मुकम्मल होगी। उसके बाद दुआ होगी दुआ के बाद खुतबे होंगे वो सुनने वाले होते हैं वो खुतबे को सुनकर इसके बाद एक दूसरे को मुबारक देते हुए अपने घर पे चले जाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको इन खुशियों को उसूल शरी के मुताबिक पूरा करने की तौफीक अता फरमाए और पूरे बोले हादा व आमीन। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا الرسول وخاتم النبيين وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا من جميع الأحوال والأحوال وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرها من جميع السيئات وترفع مقامنا
اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ اپنے شاگردوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اپنے بڑوں کی پوری عزت احترام اور کرم کی توفیق اور خدمت کی توفیق نصیب فرمائے اور سارے آباد فرما اور آباد کرنے والوں میں سے ہمیں بھی شریک فرمائے یا اللہ جسی طرح مدرسوں کی خدمت کرنے والوں میں سے ہمیں بھی یا اللہ شمار فرما دے اپنی مدد سنگی اور مسجد کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ مسجد آپ کی گھر ہے یا اللہ ہمیں اس مسجد کے ساتھ جنت کے اندر داخلہ نصیب فرما دے جتنے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں یا اللہ سب تیری توحید کو ماننے والے لوگ ہیں یا اللہ ہم سب کو اسی طرح اکٹھا جنت میں ہمیں داخلہ نصیب فرما وہاں جنت میں جا کر ہم اس مکی مسجد کی باتوں کو بھی ہمیں یاد کریں ساری باتیں یاد آئیں گی دنیا کے اندر ہم کیا کرتے رہے یا اللہ ہم سب کو جنت میں داخلہ نصیب فرما ہم نے کوئی اونچا ہے کوئی نیچا ہے کوئی زیادہ نیکیاں کرنے والا ہے کوئی کم کرنے والا ہے یا اللہ سب کو قبول فرما لے کم نہیں ہے زیادہ ہے عمر بڑی ہے چھوٹی ہے کچھ بھی ہے یا اللہ تیرے بندے آپ کے مراحل خوش روانہ سے ہم ناؤمید نہیں ہے یا اللہ اپنے مراحل خوش روانہ سے ہم سب کو ٹلو بھر کے جنت میں داخل کر دے یا اللہ تو مہربان ہے مہربانی فرما ہمارے والدین پر رحمت عطا فرما یا اللہ کی قبروں کو منور فرما یا اللہ اور اصحاب پر رحمت عطا فرما اور جمیع سب صالحین جو دنیا سے چلے گئے سب کو یا اللہ مغفرت فرما ہمارے بیٹے ہیں سب دنیا سے دار فانی سے ایمان کی حالت میں آخرت کی طرف چلے گئے ہیں اب وہ کچھ نہیں کر سکتے یا اللہ ہماری دعائیں اپنے قبول فرما ان کی قبروں کو منور فرما ان کے درجات کو بلند فرما یا اللہ ہمارے پاکستان ملک کو محفوظ فرما محفوظ فرما ایک اہم قوتیں لگی ہوئی ہیں پاکستان کو توڑنے میں پہلے بھی دو ٹکڑے کر دیا پھر اب کوشش ہو رہی ہے یا اللہ کو ناکام فرما اور ہم قوم کو متفق ہونے اور متحد ہونے کی توفیق عطا فرما ملک اور محفوظ فرما اور یا اللہ ہمارے دین آئین کو یا اللہ محفوظ فرما اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہم سب کا خاتم ناجمان صلی اللہ تعالیٰ محمد وعلیہ وآلہ وسلم